अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खैरियत से ही रखे। जी बच्चों, आपने जो मैंने पिछला लेक्चर दिया था उसमें हम्द की रीडिंग की थी और ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली के हालात ज़िंदगी पढ़े थे, तो आपने भी रीडिंग करके ही उसकी प्रैक्टिस करनी थी। अब हम आज करेंगे हम्द के अशार की तशरीह। तो हम्द के अशार की तशरीह के लिए हम नोट्स पर आएंगे, या आपने जो नोट्स स्कूल से लिए थे उन नोट्स को खोल लें और देखें। ये सफ़ा नंबर 125 है इनका नोट्स का। आपने नोट्स खोल लिए। अब इसमें देखेंगे, ये मैंने पिछली दफ़ा भी रीडिंग किया था, पिछले लेक्चर के एंड पे देखें। तो इसमें से अब मैंने ये लाइन काट दी है, तशरीह तलब शेर नज़म हम से लिया गया है, क्योंकि इसको हम जो मैं पैटर्न दे रही हूँ आपको तशरीह करने से पहले जो कुछ लिखना है तो वो उसमें ये बयान हो गया है, इसलिए इसको दोबारा रिपीट नहीं करना। अब इसके बाद हम्द नज़म की वो सिनफ है जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाए, ठीक है। इसके बाद इस नज़म के शायर मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं, ये लाइन भी कट कर दी, ठीक है बच्चों, ये लाइन भी कट हो गई। शायर ने ये हमदिया नज़म सोजो गुदास में डूब कर कही है। शायर ने अल्फाज आसान, सादा और आम फहम इस्तेमाल किए हैं। शायर ने बड़े पुरज़ोर अंदाज में, अब बार बार शायर अच्छा नहीं लग रहा ना, तो यहाँ पर आप कह दें कि हाली ने अल्फाज आसान, सादा और आम फहम इस्तेमाल किए हैं और बड़े पुरज़ोर अंदाज में, यानी अब शायर ने दोबारा कट कर दें क्योंकि ये अच्छा नहीं लग रहा कि बार बार शायर रिपीट हो रहा है। बड़े पुरज़ोर अंदाज में अक़ीदा तौहीद की अक्कासी की है और बड़े उम्दा अंदाज में अल्लाह ताला की सिफ़ात बयान की हैं। ये नज़म कारी पर एक ख़ास तासुर कायम करती है। बिलाशुबा ये एक बुलंद पाया हमदिया नज़म है। अब बच्चों हमने इसके अशार की तशरीह करनी। जी बच्चों, पहला शेर है इसका, कब्ज़ा हो दिलों पर क्या और इससे सिवा तेरा, एक बंदा नाफरमा है हम सरा तेरा। तो बच्चों इसमें जो पहले एक मिसरा लिखा हुआ है, ये एक मिसरा है, इसके बाद ये दूसरा मिसरा है। तो ये मिसरों के दरमियान में कॉमा नहीं आया करता, तो आप अपने नोट्स पर भी इसको कट कर दें और इसको आपने नहीं लगाना कॉमा, ठीक है, ये इसको कट कर दें। इसके बाद आपका ये कट हो गया। इसके बाद आपका ये देखिए, यहाँ से तशरीह का आगाज़ करना है, तो वो कैसे आपने करना है तशरीह का आगाज़, इसको तो हम बाद में रीडिंग करते हैं। पहले मैं आपको पैटर्न दिखा दूँ जो मैंने बना के रखा है, किस तरह आपने कॉपी पर और पेपर पर इसको करना है। ये देखिए बच्चों, आपने ऊपर हेडिंग दी अशार की तशरीह। जब आप पेपर कर रहे होंगे तो आप सबसे पहले ऊपर हेडिंग देंगे सवाल नंबर 2, क्योंकि ये सवाल नंबर 2 ही आता है क्वेश्चन पेपर में। अब इसके बाद आपने ये अशार की तशरीह की हेडिंग दे के फिर लिखना है ये शेर, कब्ज़ा हो दिलों पर क्या और इससे सिवा तेरा, एक बंदा नाफरमा है हमद सरा तेरा। इसके बाद आपने इस तरह करना है, सिनफ़ अदब नज़म, नज़म का नाम, सिनफ़ अदब का मतलब कि अदब की किस्म कौन सी है, तो वो मैंने बताया हुआ ना कि सिनफ़ के मानी किस्म के हैं। तो यहाँ पर ये बताया सिनफ़ अदब नज़म है, नज़म का नाम हम्द है और शायर का नाम जो है ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली है। इसके बाद आपने मफ़हूम की हेडिंग देनी है, और मफ़हूम में जिस तरह आप 6-7 में हर शेर को नसर की सूरत में लिखा करते थे ना, उसको सीधा करके आसान, जैसे ये एक बंदा नाफरमा, यानी अल्लाह ताला का हर दिल पर कब्ज़ा है। और इस बात की दलील ये है कि एक बंदा नाफरमा, यानी शायर अपने आप को बंदा नाफरमा कह रहा है कि एक बंदा नाफरमान बंदा अल्लाह ताला की हम बयान कर रहा है। तो ये इससे ज़ाहिर होता है कि अल्लाह ताला का हर दिल पर कब्ज़ा है। ये इसका मफ़हूम हो गया। अब इसके बाद आपने तशरीह की हेडिंग देनी है और तशरीह का आगाज़ यहाँ से करना है आपने, यहाँ से, ठीक है, इस लाइन से और इसके नीचे से। और जब आप नीचे से शुरू करते हो तो फिर यहाँ पर ये 2 डॉट का मतलब होता है कि सामने से, लेकिन जब नीचे से शुरू करते हो तो फिर आपने ये सीधी लाइन लगानी होती है। ये बच्चों मेरा हाथ दूसरा है तो इसलिए लग नहीं रही, तो अब आपने इस तरह सीधी लाइन लगानी है। ये मैं आपको लगा कर बताती हूँ कि ये इस तरह आपने ये लाइन लगानी है। इस लाइन और 2 डॉट का मतलब होता है कि आप ये नीचे से शुरू कर रहे हो, तो अब यहाँ से आपने लिखना शुरू करना है। तो अब आप इस लाइन, ये पैटर्न आपके सामने आ गया है।
اب آپ نے اس طرح اس کو لکھنا شروع کرنا ہے، تو لکھنا شروع کرنا ہے، یا میں ابھی ریڈنگ کر رہی ہوں تو اب میرے ساتھ آپ بھی ریڈنگ کریں، اور جو وضاحت طلب کوئی چیز ہوگی یا کوئی لفظ ہوگا، جملہ ہوگا، تو وہ میں وضاحت کر دوں گی۔ اب میرے ساتھ رہیے اور ریڈنگ میرے ساتھ ساتھ کرتے جائیے۔ تشریح طلب شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی صفت حاکمیت کے بارے میں کہتا ہے، یا حاکمیت کے بارے میں بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہ اے اللہ، اے کر لیں یہاں پر، کہ اللہ تیری حکمرانی ہمارے جسموں پر بھی نہیں بلکہ ہمارے دلوں پر بھی تیرا ہی قبضہ ہے۔ اس کی دلیل یہ ہے کہ میں اگرچہ گناہ گار شخص ہوں، یعنی شاعر اپنے آپ کو کہہ رہا ہے کہ میں گناہ گار شخص ہوں، لیکن اس کے باوجود میرے دل میں تیری ہی محبت ہے، میری زبان پر صرف تیری ہی حمد و ثنا جاری ہے۔ بقول شاعر یعنی حالی کا ہی یہ دوسرا شعر اس کی وضاحت کے لیے لکھا گیا ہے۔ تشریح میں جو وضاحت کر رہا ہے شعر کی، یہ دیکھیں اس شعر کی تشریح کی وضاحت یا اس شعر کی وضاحت کے لیے حالی کا یہ شعر ہے عارفوں کو حیرت اور منکروں کو سکتہ، ہر دل پہ چھا رہا ہے روب جلال تیرا۔ انسان جسم اور روح کا مجموعہ ہے۔ انسانی جسم پر تو حکمرانی کی جا سکتی ہے اور اسے اپنا غلام بنایا جا سکتا ہے، لیکن انسان کے دل پر حکمرانی ممکن نہیں ہے۔ دنیا کا کوئی بھی بڑے سے بڑا بادشاہ لوگوں کے جسموں پر تو بادشاہت کر سکتا ہے، لیکن دلوں پر حکمرانی کا دعویٰ کوئی نہیں کر سکتا۔ دل ایک ایسا عضو ہے جس پر کسی کا اختیار نہیں، مزید برآں یعنی اس کے علاوہ ایک گناہ گار شخص کے دل میں سوائے گناہوں کے کچھ نہیں ہوتا۔ شاعر کہتا ہے کہ اے اللہ تیری حاکمیت ہمارے جسموں کے ساتھ ساتھ ہمارے دلوں پر بھی ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ اگر میں پھر دوبارہ شاعر نے کہیں، ایک دفعہ کہہ دیا، شاعر کہتا ہے پھر یہاں پہ کہیں کہ شاعر بتاتا ہے ہمیں کہ اگرچہ وہ یعنی شاعر ایک گناہ گار اور نافرمان آدمی ہے، لیکن اس کے دل پر صرف اللہ ہی کی محبت معجزن ہے۔ شاعر اس چیز کو اللہ تعالیٰ کی بڑائی قرار دیتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی بڑائی ہے کہ وہ گناہ گار ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کر رہا ہے۔ اب دیکھیں اس نے آیت کا حوالہ دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ خود قرآن پاک میں فرماتا ہے حمد تو صرف اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ کہیں پر یہ ترجمہ کیا گیا ہے کہ تعریف تو صرف اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے، تب بھی صحیح ہے۔ میں اس کو یہ اب شعر ہے بچوں، اور شعر جب ہم اس طرح لکھتے ہیں تو اس کے شروع میں سائن لگایا جاتا ہے، یہ اس طرح کر کے سائن لگائیں اور پھر شعر لکھیں، اور اس میں ڈسٹنس ہونا چاہیے۔ بعض بچے یہ کرتے ہیں کہ شعر کے ساتھ ہی جوڑ کے سائن لگا دیتے ہیں، تو یہ صحیح نہیں ہے۔ یہ دیکھیں اس میں ڈسٹنس ہے۔ میں اس کو کعبہ و بت خانے کیوں ڈھونڈنے جاؤں، میرے ٹوٹے ہوئے دل کے اندر ہے مقام اس کا۔ جی بچوں، یہ پہلے شعر کی تشریح کمپلیٹ ہو گئی۔ اس کو آپ نے اچھی طرح یاد کرنا ہے، یہ میں نے ریڈنگ کر کے بھی آپ کو بتا دیا ہے۔ اب ہے بچوں شعر نمبر 2 کی تشریح۔ شعر نمبر 2 ہے گو سب سے مقدم ہے حق تیرا ادا کرنا۔ اب یہاں پر بھی آپ نے کوما کاٹ دینا ہے، کوما 2 مصروں کے درمیان میں نہیں آیا کرتا، ٹھیک ہے۔ گو سب سے مقدم ہے حق تیرا ادا کرنا، بندے سے مگر ہوگا حق کیسے ادا تیرا۔ اب اس کی تشریح بالکل اسی پیٹرن سے کرنی ہے جس طرح کہ میں نے آپ کو پیٹرن دکھایا تھا لکھا ہوا، اور پھر اس کے بعد جب تشریح ہیڈنگ کے بعد لکھنا شروع کرتے ہو تو پھر یہ میں ریڈنگ کر رہی ہوں۔ تشریح طلب شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی بڑائی اور اپنی عاجزی کے بارے میں بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اے اللہ ہم پر سب سے پہلا حق تیرا ہے، لیکن ہم تیرے عاجز و ناتواں بندے ہیں، ہم تیری بے بہا نعمتوں کا حق کیسے ادا کر سکتے ہیں۔ تو پھر اس کو ایکسپلین کرنے کے لیے، اس کی وضاحت کے لیے مزید شاعر کسی اور شاعر کے شعر کا حوالہ دیتے ہوئے کہتا ہے، اور پھر یہاں پہ وہی سائن آئے گا کہ یہ شعر ہے، ٹھیک ہے۔ میں نے پیچھے بھی بتایا تھا آپ کو، یہ آپ کو واضح نظر نہیں آ رہا ورنہ وہ یہ اس طرح یہ آگے سے ہوگا۔
बशर से हमद इलाही अमीर क्या मुमकिन, बशर से हमद इलाही अमीर क्या मुमकिन, पहाड़ उठाए कहाँ हौसला ये राई का। ठीक है बच्चों, ये इसकी वजाहत के लिए शेर था। अब इसका अब पेज पलटिए और अगले पेज पर आ जाएं। इसमें देखें, अल्लाह ताला ने हमारा खालिक व मालिक और राज़िक है, यानी अल्लाह ताला ही हमारा खालिक व मालिक है। उसने हमें तख्लीक किया है, उसी ने हमें पैदा किया है, वही हमें रिज़्क देता है। उसके हम पर बेशुमार एहसानात हैं जिनसे इनकार करना नामुमकिन है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे, यानी जब कौन कौन आ गया तो फिर नेमतों नहीं होगा, नेमत को झुटलाओगी। ठीक है बच्चों, जब अल्लाह ताला ने हमें इस कदर इनामात व एहसानात से नवाजा है तो हमें सबसे पहले अल्लाह ताला ही का हक़ अदा करना चाहिए। अल्लाह ताला का हक़ इसी सूरत में अदा हो सकता है कि हम उसकी दिन रात इबादत करें, अल्लाह ताला का हर हुक्म बजा लाएं और हर दम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहें। लेकिन शायर कहता है कि ये सब कुछ करने के बाद भी हम किसी तरह भी अल्लाह ताला तेरा हक़ अदा नहीं कर सकते, यानी अल्लाह ताला का हक़ अदा नहीं कर सकते। गोया शायर, अब यहाँ पे तो नहीं लिखा हुआ लेकिन आपने ये लिखने के बाद फिर ये शेर लिखना है। गोया शायर कहना चाहता है, और क्या कहना चाहता है, अब दूसरे किसी शायर के शेर का हवाला दिया गया है। जान दी कौमा, जान दी हुई उसी की थी, हक़ तो ये है कि हक़ अदा ना हुआ। जी बच्चों, समझ आ गया। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने ही जान हमें बख्शी है, और अगर हमने अपनी जान उसकी राह में कुर्बान कर दी या हम मर गए तो हमने क्या किया? क्या अल्लाह ताला का हक़ अदा कर दिया? नहीं, उसी की दी हुई चीज़ थी, हमने उसी को लौटा दी। हक़ तो ये है कि हक़ अदा ना हुआ, तो ये हमने कोई बड़ापन नहीं किया या हम ये कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है बच्चों, अब शेर नंबर 3 है, देखें। महरम भी है ऐसा ही जैसा कि है ना महरम, कुछ कह ना सका जिस पर यहाँ भेद खुला तेरा। अब यहाँ शायरी में यहाँ को यहाँ लिखा गया है। ठीक है, महरम जानने वाला, ना महरम ना जानने वाला यानी ना वाकिफ़, और भेद राज। ठीक है, खुला यानी ज़ाहिर हुआ। अब इसकी तशरीह देखें। तशरीह तलब शेर में शायर अल्लाह ताला की, अब आपने इस शेर की तशरीह से पहले भी वही जो मैंने आपको ऊपर पैराग्राफ बताया था वो लिखना है, फिर उसके बाद और इसके सारे लवाजमात लिखने के बाद फिर आपने ये तशरीह लिखना शुरू करनी है। तशरीह तलब शेर में शायर अल्लाह ताला की हकीकत और मार्फत की वजाहत करते हुए कहते हैं, मार्फत कहते हैं अल्लाह ताला की पहचान हासिल करने को। मार्फत की वजाहत करते हुए कहता है कि अल्लाह तेरी हकीकत तक कोई नहीं पहुंच सकता। अगर किसी पर अपनी हकीकत का राज जाहिर कर भी दे तो इसमें इतनी इस्तेदाद नहीं है। इस्तेदाद यानी उसमें इतनी हैसियत, उसकी इतनी हैसियत ही नहीं है, उसमें इतनी हिम्मत ही नहीं है कि वह लोगों के सामने इस हकीकत को बयान कर सके। लिहाजा तेरी हकीकत को जानने वाला और ना जानने वाला दोनों बराबर हैं। इंसानी ज़हन और अता करदा इल्म दोनों महदूद हैं, जबकि अल्लाह ताला की ज़ात लामहदूद है। लामहदूद ज़ात से कैसे महदूद चीज़ में समा सकती है, यानी लामहदूद जिसकी कोई हद ना हो, तो वो चीज़ वो ज़ात कैसे महदूद चीज़ में समा सकती है। महदूद चीज़ से मुराद यहाँ पर जिसकी यानी बहुत थोड़ी कैपेसिटी है, मतलब जैसे दिमाग है तो उसमें वही चीज़ें हमारे दिमाग में आएंगी जितनी कि अल्लाह ताला ने उसमें सलाहियत रखी है हमारे दिमाग के अंदर। तो इसलिए यहाँ पे शायर कह रहा है कि एक लामहदूद चीज़ यानी अल्लाह ताला की जो ज़ात है वो कैसे महदूद चीज़ में समा सकती है। गोया शायर कहना चाहता है, दूसरा कौन है जहाँ तू है, दूसरा कौन है जहाँ तू है,
کون جانے تجھے کہاں تو ہے۔ دنیا کا ذرہ ذرہ اللہ تعالیٰ کے وجود کی علامت اور نشانی ہے۔ ان تمام چیزوں پر غور و غوص کر کے انسان اللہ تعالیٰ کی حقیقت اور شان اللہ تعالیٰ کی حقیقت اور بڑائی سے یعنی شان سے آشنا ہو سکتا ہے۔ عبادات بھی تو اللہ تعالیٰ کی حقیقت تک رسائی کا ذریعہ ہے، رسائی یعنی پہنچنے کا، اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کا ذریعہ ہیں۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کو پانے کے لیے اپنے آپ کو فنا کر دیتے ہیں وہ فنا فی اللہ ہو جاتے ہیں۔ فنا فی اللہ یعنی اللہ تعالیٰ ہی کی ذات میں اپنی ذات کو گم کر دیتے ہیں۔ ان پر اللہ تعالیٰ کی ذات کے راز کھل جاتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کی حقیقت کو بیان کرنے سے قاصر ہیں۔ اسی طرح حقیقت کے محرم اور اللہ تعالیٰ کی حقیقت کے نامحرم دونوں برابر ہیں۔ محرم کا معنی میں نے بھی اوپر بتایا نا کہ جاننے والا اور نہ جاننے والا، نامحرم نہ جاننے والا۔ گویا شاعر کہنا چاہتا ہے عارفوں کو حیرت اور منکروں کو سکتا ہر دل پہ چھا رہا ہے روب جلال تیرا۔ تو بچوں اس کا مطلب یہ ہے کہ عارف جو بڑے عبادت گزار اور پرہیزگار لوگ ہوتے ہیں ان کو، اور جو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت سے انکار کرتے ہیں ان کو سکتا ہے یعنی حیرانی ہے، وہ ایک سکتے کے عالم میں ہیں۔ کیونکہ وجہ کیا ہے کہ ہر دل پر اللہ تعالیٰ کا ہی روب و جلال چھایا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ ہی کے روب و جلال کی وجہ سے دونوں ہی حیران ہیں۔ نہ وہ اللہ تعالیٰ کی صفات یا اللہ تعالیٰ کی ذات کو بیان کر سکتا ہے، عارف جو جاننے والا ہے، عبادت گزار ہے، اللہ تعالیٰ کی اہمیت اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو سمجھتا ہے، نہ وہ بیان کر سکتا ہے، نہ ہی اللہ تعالیٰ کی وحدانیت سے انکار کرنے والا۔ جی بچوں اگلا شعر ہے شعر نمبر 4۔ جچتا نہیں نظروں میں یا خلت سلطانی، کملی میں مگن اپنی رہتا ہے گدا تیرا۔ یہاں پہ جچتا نہیں یعنی جس کو آپ کہتے ہیں نا سوٹ نہیں کرتا، تو یعنی یہ نظروں میں یہاں سے مراد یہاں ہے، یہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا۔ خلت سلطانی ایسا لباس جو بادشاہ عطا کرتے تھے، تو یہ پہلے بادشاہوں کا دور ہوتا تھا، تو وہ جس درباری کو چاہتے تھے اپنے دربار میں جگہ دینا تو اس کو اپنا شاہی لباس عنایت کیا جاتا تھا جسے پہن کر وہ دربار میں آتا جاتا تھا۔ تو یہاں پہ ہے کہ کسی کو بھی یہاں پر خلت سلطانی پسند نہیں ہے، ناپسند کرتا ہے، وہ کملی میں مگن رہتے ہیں، کملی میں مگن اپنی رہتا ہے گدا تیرا۔ تو یعنی جو اللہ تعالیٰ کے در کا گدا ہے، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو سمجھنے والا اور اللہ تعالیٰ ہی سے مانگنے والا ہے، اللہ تعالیٰ ہی کی ذات کو سمجھتا ہے، وہ اپنی ہی کملی میں مگن رہتا ہے، اسے دنیا داری کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی، وہ دنیا داری کی شان و شوکت سے متاثر نہیں ہوتا۔ تو اب یہ دیکھیں اس کی تشریح کرتے ہیں۔ تشریح طلب شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کے در کے فقیر کے بارے میں بیان کرتا ہے کہ پھر دوبارہ شاعر کہتا ہے، نہیں کہنا آپ نے، بیان کرتا ہے کہ جو لوگ اس کو کٹ کر دیں، شاعر کہتا ہے یہاں سے کٹ کر دیں کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ سے لو لگا لیتے ہیں، لو لگانا ہوتا ہے یعنی اللہ تعالیٰ سے ہی ان کا تعلق جڑ جاتا ہے، وہ صرف اللہ تعالیٰ ہی سے محبت کرتے ہیں، وہ لوگ اپنے سادہ لباس کے مقابلے میں شاہی لباس کو نیچ اور کمتر سمجھتے ہیں، اور اپنی گدڑی میں ہی یعنی اپنا جو ان کا فقیرانہ لباس ہے اس میں زیادہ خوشی اور اطمینان محسوس کرتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہتے ہیں۔ اب یہاں پر اس کو رہتے ہیں کیونکہ اس کے حساب سے پلورل استعمال ہو رہا تھا، جمع استعمال ہو رہا تھا صیغہ، تو یہاں پر بھی اب جمع ہی آئے گا۔ اب بچوں یہ دیکھیں جیسے گویا شاعر کہنا چاہتا ہے ان کی نظر میں شوکت جچتی نہیں کسی کی، آنکھوں میں بس رہا ہے جن کی جلال تیرا۔ یعنی جو دنیاوی شان و شوکت ہے ان کے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتی، وہ اس سے بالکل بھی متاثر نہیں ہوتے، اور وہ لوگ جن کی آنکھوں میں یعنی جن کے جو اللہ تعالیٰ کی شان و شوکت کو دیکھ لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے جاہ و جلال کو پہچان لیتے ہیں، وہ پھر دنیاوی شان و شوکت سے متاثر نہیں ہوتے۔ در حقیقت یہ دنیا ایک آزمائش ہے، اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو بنایا، اسے طرح طرح کی چیزوں سے سجایا۔ بعض لوگ دنیا کی چمک دمک کو
دیکھ کر دنیا میں ہی کھو جاتے ہیں، یعنی گم ہو جاتے ہیں اور دنیا کو ہی اپنا مقصد حیات سمجھتے ہیں۔ وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ دنیا تو ایک دھوکہ ہے۔ مقصد حیات تو کچھ اور ہے۔ مقصد حیات کا مطلب ہے کہ انسان کی زندگی کا مقصد کیا ہے، انسان کو پیدا کرنے کا مقصد کیا ہے، وہ تو کچھ اور ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، اگلے پیج پر آئیں، اور تمہیں پیدا کیا ہم نے اور نہیں پیدا کیا ہم نے جنوں اور انسانوں کو مگر اپنی عبادت کے لیے۔ اب آپ اس کو اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں کہ اور اللہ تعالیٰ نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، لیکن یہ جب بات کو زیادہ وضاحت اور زور دینا ہوتا ہے نا تو پھر اس طرح انداز اختیار کیا جاتا ہے، اور نہیں پیدا کیا ہم نے جنوں اور انسانوں کو مگر اپنی عبادت کے لیے۔ دنیا نظر کا ایک دھوکہ ہے۔ جو شخص دنیا کی حقیقت اور اصلیت کو سمجھ جاتا ہے تو وہ پھر دنیا سے محبت نہیں کرتا، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ سے لو لگا لیتا ہے اور اللہ والا ہو جاتا ہے۔ اس کے نزدیک دنیا کی تمام چیزیں بے معنی اور بے وقت ہو جاتی ہیں، بے وقت، بے حیثیت۔ بس وہ اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہتا ہے، اور فکر بھی اسی کو کہتے ہیں۔ اب یہاں پر فکر کا یہ فقیری والا فکر ہے، وہ والا فکر نہیں ہے جو آپ سوچ سمجھ میں استعمال کرتے ہیں، اور وہ ویسے بھی دوسرے کاف سے ہوتا ہے، کش والے کاف سے، یعنی اس پہ ڈنڈا لگا ہوتا ہے، اور یہ فقیر نقطوں والے کاف سے، یہ فکر، یعنی اس میں عاجزی کے لیے یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ شعر نمبر 5 ہے، تو ہی نظر آتا ہے ہر شے پہ محیط ان کو، جو رنج و مصیبت میں کرتے ہیں گلہ تیرا۔ اب تشریح کرنی ہے اس سے پہلے کہ جو لوازمات ہیں وہ آپ لوگوں کو اب تک سمجھ آگے ہوں گے، وہ لکھنے کے بعد، وہ یاد کرنے کے بعد پھر آپ نے یہ کرنا ہے۔ تشریح طلب شعر میں شاعر دکھوں، مصیبتوں اور پریشانیوں کے بارے میں لوگوں کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ لوگ جو غم زدہ ہیں، پریشان حال ہیں اور رنج و الم نے انہیں گھیرا ہوا ہے، وہ لوگ صرف اللہ تعالیٰ ہی سے گلہ و شکوہ کرتے ہیں، وہ کسی اور کے در پر مدد کی بھیک نہیں مانگتے، اس لیے کہ وہ بھی اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے، اس کی قدرت نے ہر شے کو گھیرا ہوا ہے۔ اگر غم، دکھ، درد اور تکلیف اللہ تعالیٰ نے دی ہے تو وہی اسے دور بھی کرے گا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ بچوں، اس طرح جب درمیان میں آپ کوئی سینگ یا کسی دانا کا قول یا کسی آیت کا ترجمہ، کسی حدیث کا حوالہ دیتے ہو تو پھر اس کو مارکر سے لکھا کرو، ٹھیک ہے؟ یہ اب شعر کا آگے، اور شعر کے شروع میں جو میں نے سائن بتایا ہوا ہے، آپ کو پچھلی دفعہ بھی بتایا تھا، یاد ہے نا، کہ وہ آپ نے لکھنا ہے یہاں پہ۔ بہت خوش ہوں خدا یاد آ رہا ہے اس مصیبت میں، میری کشتی کو اے طوفان یوں ہی زیر و زبر رکھنا۔ یعنی اب اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ میں دکھ اور تکلیف میں، یہ صرف سمجھانے کے لیے بتا رہی ہوں تاکہ یہ شعر یاد کرنا آسان ہو جائے، ورنہ اصل شعر جس کی تشریح کہی گئی ہوتی ہے اسی کی تشریح لکھنا ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ بچوں یہ شاعر کی مراد یہاں پہ یہ ہے کہ میں مصیبت اور دکھوں میں جب گھرا ہوا ہوں تو مجھے پھر اللہ تعالیٰ کی یاد آتی ہے، میں اللہ تعالیٰ ہی کی طرف رجوع کرتا ہوں، کیونکہ مجھے معلوم ہے اللہ تعالیٰ ہی یہ مصیبت اور دکھ دور کرے گا۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے وہ کہہ رہا ہے کہ اے اللہ مجھے اسی طرح زیر و زبر، یعنی اسی طرح مصیبتوں میں، زندگی کے اتار چڑھاؤ میں گرفتار رکھنا، تاکہ میں اللہ تعالیٰ کو یاد تو کرتا رہوں۔ در حقیقت غموں، دکھوں، پریشانیوں اور تکالیف کے ذریعے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو آزماتا ہے، جیسے کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور ہم ضرور آزمائیں گے تھوڑے ڈر سے، بھوک اور مال و جان اور پھلوں کی کمی سے، اور خوشخبری دے دو صبر کرنے والوں کو۔ یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جو لوگ دکھ، مصیبت اور آزمائش میں ہوتے ہیں، کسی کی جان چلی گئی، کسی کا پیارا چلا گیا دنیا سے، اور کسی کو پوری نعمتیں نہیں ملیں، اور کسی پر اتنی تکالیف آئیں کہ وہ ڈر گیا، تو یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہیں اور اللہ تعالیٰ آزماتا ہے۔ لیکن جو اس دوران صبر کرتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا ہے خوشخبری دے دو صبر کرنے والوں کو۔ اگر کوئی شخص ان علام کہتے ہیں مصیبتوں اور تکلیفوں کو،
मसाइब, दुखों, अलाम, दुख, दर्द जो मिलते हैं, तकालीफ जो मिलती हैं, तो वो अलाम है। अलाम और मुसीबतों से घबरा कर अल्लाह ताला से गिला शिकवा शुरू कर देता है, तो ये भी उसकी अल्लाह ताला से मोहब्बत और अल्लाह ही पर तवक्ल और भरोसे की एक इलामत है। यानी इंसान पर जब कोई मुसीबत आती है तो वो अल्लाह ताला ही को पुकारता है, अल्लाह ताला ही की तरफ रुजू करता है। तो ये इस बात की निशानी है, या उसके इस अमल से ये बात ज़ाहिर होती है कि वो अल्लाह ताला ही पर भरोसा रखता है कि वही ये मुसीबत दूर करेगा, इसलिए वो उसी को पुकारता है। उसे ये मालूम होता है कि मुझे इन तमाम दुखों और परेशानियों से अगर कोई ज़ात निजात दिला सकती है तो वो ज़ात सिर्फ़ अल्लाह ताला ही की है। ये दुनिया नशेबो फराज का नाम है, यहाँ कभी इंसान को खुशियाँ मिलती हैं तो कभी इसे दुखों और गमों का सामना करना पड़ता है। ये तमाम चीज़ें ज़िंदगी का हिस्सा हैं, इसमें अल्लाह ताला की कोई ना कोई हिकमत ज़रूर पोशीदा होती है। तो गोया शायर ये कहना चाहता है, बेफ़ायदा अलम नहीं, बेकार गम नहीं, तौफीक दे खुदा तो ये नेमत भी कम नहीं। इसके बाद शेर नंबर 6 है, आफाक में फैलेगी कब तक ना महक तेरी, घर घर लिए फिरती है पैगाम सबा तेरा। अब इसकी रीडिंग मैं कर रही हूँ, देखें। तशरीह तलब शेर में शायर कहता है कि अल्लाह तेरी उलूहियत यानी जिसको हम रब मानते हैं, अल्लाह वाहिद मानते हैं, तो उसको कहा जाता है उलूहियत। और रुबूबियत यानी जिसकी हम इबादत करते हैं, ये लफ्ज़ रुबूबियत है, बे ये ते, तो इसको दुरुस्त कर लीजिएगा। और वहदानियत का पैगाम घर घर पहुंच चुका है, सुबह की महकती हवा ये पैगाम तमाम दुनिया में फैलाती है। शायर ने अल्लाह ताला की उलूहियत के पैगाम को महक से ताबीर किया है, यानी उलूहियत का जो पैगाम फैल रहा है तो शायर के नज़दीक वो एक खुशबू है। जिस तरह खुशबू हर जगह फैल जाती है, इसी तरह अल्लाह ताला की वहदानियत का पैगाम भी हर जगह फैल रहा है। जो शख्स अल्लाह ताला पर ईमान ले आता है उसका सीना ईमान की महक से मुनव्वर हो जाता है। सुबह की ताज़ा हवा ताज़ा, ठंडी और दिलकश हवा खुशगवार होती है। फूलों की महक इसे और भी ज़्यादा मशहूर कुन बना देती है। ये हवा तमाम मखलूक़ात को नींद से बेदार करती है, गोया गफलत से जगाती है और इनको अल्लाह ताला का पैगाम सुनाती है। वो सब अल्लाह ताला की याद में मशगूल हो जाते हैं। यानी जब ये सुबह की ठंडी हवा अल्लाह ताला का पैगाम सबको सुनाती है, उन्हें जगाती है नींद से, तो वो सब क्या करते हैं, अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल हो जाते हैं। तारीकी कभी मुस्तकिल नहीं रहती। तारीकी यानी अंधेरा, अंधेरे के बाद उजाला ज़रूर होता है। इसी तरह एक ना एक दिन कुफ्र जुल्मत के अंधेरे ज़रूर दूर होंगे और इस्लाम की रोशनी तमाम दुनिया में फैल जाएगी। इसके बाद बच्चों शेर नंबर 7 है, हर बोल तेरा दिल से टकरा के गुज़रता है। अब दिल लिखा है, दिल टकरा के गुज़रता है, दिल से आएगा यहाँ पे, ठीक कर लीजिएगा इसको। कुछ रंगे बयां हाली है सबसे जुदा तेरा, तो यहाँ है से नहीं है, ठीक है बच्चों। ये शेर भी, ये प्रिंटिंग की गलती होती है, इसको दुरुस्त कर लिया करें। तशरीह तलब शेर में शायर अपने मखसूस और पुरतासीर अंदाज़े बयान की तारीफ़ करते हुए कहता है कि अगरचे कई शोरा ने, शायर की जमा शोरा ने, अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ नज़म की सूरत में बयान की है, लेकिन जिस अंदाज से मैंने अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की है वो सबसे ज़्यादा पुरअसर पुरतासीर है। मेरी नज़म का हर बोल दिल पर असर करता है और कारी की ज़ुबान से, कारी पढ़ने वाले यानी पढ़ने वाले की ज़ुबान से बेख्तियार कलमाते तहसीन निकल जाते हैं, यानी तारीफ़ी अल्फाज निकल जाते हैं उसकी ज़ुबान से। बेगानगी में हाली ये रंगे आशनाई, सुन सुन के सर धुनेंगे काल अहले हाल तेरा। तो ये भी हाली का ही शेर है। उनका दूसरा एक शेर उन्होंने इसमें तशरीह की वजाहत करने के लिए लिख दिया, जिसका मतलब भी यही है कि हाली का अंदाज़ सबसे जुदा है कि दुनिया वाले उसका कलाम सुन के सर धुनते हैं। तो ये इस वजह से भी है कि वो उनकी नज़म मद्दो जज़रे इस्लाम बहुत ज़्यादा पढ़ी जाती रही हर महफिल में और बहुत मशहूर हुई। हालांकि उसका नाम था मुसद्दस हाली, लेकिन मद्दो जज़रे इस्लाम के नाम से वो बहुत मशहूर हुई।
الفاظ ہمارے جذبات و احساسات کا آئینہ ہوتے ہیں، یعنی ہمارے الفاظ سے ہی ہمارے جذبات و احساسات ظاہر ہوتے ہیں۔ ہر لفظ اپنے اندر ایک مخصوص معنی اور اثر رکھتا ہے۔ الفاظ کے انتخاب کے ساتھ ساتھ ان الفاظ کے ذریعے اپنے خیالات کا اظہار بھی ایک فن ہے، یعنی بعض اوقات معمولی بات بھی اس انداز سے بیان کی جاتی ہے کہ وہ دل میں گھر کر لیتی ہے۔ بعض اوقات بڑی اہم بات الفاظ و انداز بیان درست نہ ہونے کے سبب بے اثر ہو جاتی ہے۔ مولانا حالی اپنے اسی فنی مہارت کی تعریف کرتے ہیں۔ حالی کے کلام میں، اب یہاں پہ کلام کا میم نہیں لکھا ہوا تو وہ لگا لیں، حالی کے کلام میں جو درد اور خلوص ہے وہ بھی ان کے کلام کو پرتاثیر بناتا ہے۔ جی بچوں، اس کے بعد آپ کے یہ MCQs ہیں، یہ میں سب کی ریڈنگ نہیں کروں گی، یہ بہت لمبا ہو جائے گا لیکچر، تو یہ آپ نے یہ سارے MCQs بھی پڑھنے ہیں اور ان کو اپنے ذہن نشین کرنا ہے۔ ان کے جوابات یہ اینڈ پہ دیے ہوئے ہیں، یہ تقریباً MCQs 30 ہیں، ٹھیک ہے بچوں۔ اس کے بعد آپ نے یہ سوال جواب بھی آپ نے کرنے ہیں، جو سوال جواب آپ کی بک میں ہیں وہ ادھر بھی دیے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتائے تھے، اور اب پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سارے سوال جواب آپ نے کرنے ہیں، اور آپ نے صرف 2 اشعار کی تشریح کرنی ہے کاپیوں پر، اور اسی پیٹرن سے جو پیٹرن میں نے آپ کو سمجھایا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ ریٹن فارم میں بھی آپ کو کرنا آ جائے، اور اس کے بعد آپ نے کوسچن آنسر یاد کر کے لکھنے ہیں۔ بس یہی کام ہے، باقی سارا کام آپ نے ذہن نشین کرنا ہے اچھی طرح، اور اسی طرح آپ کی املا بھی ہو جائے گی۔ جو کام میں نے آپ کو دیا ہے وہ کریں گے، ٹھیک ہے۔ اوکے اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ، گڈ لک۔